السلام علیکم رحمت اللہ وبرکاتہ. کیا بول دیا پبلک؟ ہم بھائیوں نے مل کے کچھ ایک قدم اٹھایا ہے ضرورت مند لوگوں کی مدد کرنے, جو روز مرہ کے زندگی میں روز کا کما کے کھاتے, جن کے گھر میں اب یہ لاک ڈاؤن کے وجہ سے دقت ہوگی کھانے کے لیے, تو ان کے لیے ڈنر پیکٹ تقسیم کرنے کا. نواب ڈھابا ہے ممرہ میں, وہاں پر اگر آپ جا کے لے سکتے تو ٹھیک ہے, ورنہ اس کے ارد گرد ایریا والے لوگ ہمیں کال کرے, جو نمبر دوں گا میں آگے, تو آپ کے گھر تک ہمارے والنٹیئرز, ہمارے بھائی لوگ, جو بھی آپ کو آ کے آپ کا پیکٹ مل جائے گا. ڈنر پیکٹ ہوگا رات میں 8 بجے سے 11 بجے کے بیچ میں. تو نمبر ہے ہمارا 9699363636, محب بھائی کا نمبر ہے, میرا چھوٹا بھائی ہے. 8652125252 9167950506. تو بس دعا میں یاد رکھنا, اپنا خیال رکھو.